औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ावर नईम हाशमी ऑफिशियल में आपकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपसे गुजारिश करूँगा, अगर अभी तक आपने यूट्यूब चैनल ख़ावर नईम हाशमी ऑफिशियल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरी इसे सब्सक्राइब करें, और जिन दोस्तों ने अब तक बड़ी तादाद में मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब किया है उनका इंतहाई तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। और आपसे गुजारिश करूँगा कि सब्सक्राइब करते हुए वहाँ पर मौजूद जो घंटी का बटन आपको नज़र आता है उसे भी ज़रूर दबाएं। उसका फ़ायदा आपको ये होगा कि ख़ावर नईम हाशमी ऑफिशियल में जब भी कोई नई वीडियो, जो तकरीबन रोज़ाना ही होती है, अपलोड होगी तो आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा कि ख़ावर नईम हाशमी ने अपनी नई कहानी अपलोड कर दी है। हम पिछले 4 दिनों से जो कहानी आपको सुना रहे थे, आज उसका वाइंड अप है, और आज मैं जो पिछली 4 कहानियाँ सुनाई हैं उनका खुलासा आपकी खिदमत में पेश नहीं करूँगा। मैं इस कहानी का वाइंड अप करूँगा। बहुत खूबसूरत वाइंड अप है इसका, कि रूबी ने उस वाक़े के बाद, जब मैंने आपको गुज़िश्ता रोज़ जैसा कि बताया कि मैं रूबी को उसके घर तक छोड़ने चला जाता हूँ, अल्लामा इकबाल टाउन के पीछे एक पाक कॉलोनी थी, वहाँ पर वहाँ छोड़ के मैं उसको जब आगे बढ़ता हूँ तो उसकी गली के लड़के मुझे घेर लेते हैं, मेरी कैसे पिटाई होती है। बहरहाल ये मैं तो किसी को बताने के काबिल नहीं था भी मेरे साथ क्या हुआ। अगले दिन हस्बे मामूल मैं जैन मंदिर के स्टॉप पे गया। वहाँ पर तमाम दोस्त भी मौजूद थे। रूबी का दोस्त जो बॉयफ्रेंड था, जिसके साथ उसका मुआशका चल रहा था एक दिन पहले तक, वो भी वहाँ मौजूद नहीं था। लेकिन उस दिन रूबी बस स्टॉप पे नहीं आई। समनाबाद से एक बस आई, उसमें रूबी नहीं थी। आध पौने घंटे के बाद दूसरी बस आई, उसमें भी रूबी नहीं थी। इसका मतलब था कि रूबी आज कॉलेज गई ही नहीं। ये कई दिन तक होता रहा और मैं सोचने पे मजबूर हो गया कि क्या उस वाक़े का जो मेरे साथ रूनुमा हुआ, मैं उसको घर छोड़ने गया, उसके वालिद को पता चल गया? क्या उसके वालिद ने रूबी का कॉलेज जाना बंद कर दिया है, या रूबी ने अपना स्टॉप बदल लिया है? लेकिन स्टॉप बदलने वाला जो बात है वो समझ में नहीं आती थी, क्योंकि उस रूट पर किसी और जगह से ऐसी कोई जगह नहीं थी जहाँ से दूसरी बस में बैठकर अल्लामा इकबाल टाउन की तरफ जाया जाता। तो बहरहाल दिन गुजरते गए, कभी खालिद नज़र आता, कभी खालिद नज़र नहीं आता। मुझे यकीनी तौर पर पता नहीं कि खालिद का उसके साथ ताल्लुक़ ख़त्म हो चुका था, उसने वाकई कॉलेज में जाना बंद कर दिया था, उसके बाप ने बंद करा दिया था, या क्या हुआ था, ये कहानी मेरे इल्म में नहीं है। मुझे तो बस वो वाक़या याद है जिसकी वजह से मैंने ये कहानी शुरू की थी, जो इस कहानी का सबसे इंटरेस्टेड वाक़या है। कि हम तमाम दोस्त जो बस स्टॉप पे खड़े हुआ करते थे और बहुत क्लोज थे चंद दोस्त, तो हम डिस्कस किया करते थे कि यार, वो मुझे कहते कि जिस दिन तुम उसको रिक्शे पे बिठा के ले जाते हो उसके बाद से तो वो लड़की यहाँ बस स्टॉप पे आई नहीं। खालिद भी जो है वो कभी कभी आता है, कभी नहीं आता।
تو مسئلہ کیا ہے؟ اس بات کو کافی عرصہ گزر گیا، مجھے روبی اچھی لگی تھی، مجھے ایسے محسوس ہوتا تھا کہ جیسے مجھے اس کے ساتھ دوستی رکھنی چاہیے اور میری اس سے دوسری ملاقات ہونی چاہیے، یہ میری بہت خواہش تھی۔ اپنی اس خواہش کو عملی جامہ پہنانے کے لیے میں روبی کے نام ایک لو لیٹر لکھتا ہوں اور جس میں اس سے پوچھتا ہوں کہ اس پر کیا بیتی کہ اس نے جین مندر سٹاپ پہ آنا بند کر دیا، کیا اس کا کالج جانا بند کر دیا گیا ہے، یا کیا وجہ ہے؟ اس ٹائپ کا میں نے ایک خط لکھا۔ اب مسئلہ یہ تھا، خط تو میں نے لکھ لیا، یہ خط روبی تک اس کے گھر میں پہنچایا کیسے جائے؟ ہم نے کئی دوستوں سے بات کی، کسی کو کیا لالچ دیا، کسی کو کیا طریقہ بتایا، کوئی روبی کے گھر جانے کو تیار نہ ہوا۔ جب کوئی آدمی روبی کے گھر جانے کو تیار نہ ہوا تو ہم نے ایک ایجڈ آدمی کا اہتمام کیا جس کا نام شہباز تھا، اس کی کافی زیادہ عمر تھی، اس کو ہم عمر رسیدہ بھی تھا، یہ بڑی پرانی بات آپ کو بتا رہا ہوں، اور دبلا پتلا بھی تھا، موٹے شیشے کی اینک لگاتا تھا۔ اور سب سے مزیدار بات اس آدمی کی یہ ہے کہ 70 کے بعد کتنے سال گزر گئے، 80، 70، 80، 90، 100، 40، 60 سال گزر گئے۔ 60 سال تقریباً اس واقعے کو گزر گئے جو میں آپ کو سنا رہا ہوں، اور 60 سال پہلے جس ایجڈ آدمی کا میں ذکر کر رہا ہوں آپ سے، شہباز کا، جسے ہم بنگالی کہتے تھے، وہ آج بھی زندہ ہے اور اس کی عمر 108 برس ہے، 108 برس ہے، اور پچھلے چند مہینوں میں میری اس سے 2 ملاقاتیں ہو چکی ہیں، میں اس کو اپنے گھر بلوا چکا ہوں۔ وہ چنگی امر صدو کے علاقے میں رہتا ہے اور فرید کوٹ ہاؤس میں اس نے دفتر بنایا ہوا ہے۔ اس عمر میں بھی وہ چنگی امر صدو سے فرید کوٹ ہاؤس تک پیدل جاتا ہے اور پیدل آتا ہے واپس، اور ابھی تک وہ چلتا پرزا ہے وہ آدمی۔ تو اس بنگالی کو ہم نے ایک سائیکل کرائے پر لے کر دی اور بتایا، محل وقوع بتایا کہ تم نے یہ خط فلاں گھر میں، اس کو پہلے گھر دکھایا، دور سے اس کو گھر دکھایا گیا کہ اس گھر میں جانا ہے۔ اس گھر سے اگر کوئی جوان لڑکی نکلتی ہے تو اس کو پوچھنا ہے کہ آپ کا نام روبی ہے، تو اگر اس نے کہا یس تو یہ رکا اس کو دے دینا۔ اگر اس کی بجائے اس کا باپ نکلتا ہے یا کوئی اور نکلتا ہے تو کوئی بہانہ کر کے واپس لوٹ آنا۔ اب وہ شہباز عرف بنگالی کرائے کی سائیکل لے کر دی اس کو، کرائے کی سائیکل۔ اس وقت 2-3 آنے گھنٹہ کرائے کی سائیکل ملتی تھی، تو وہ کرائے کی سائیکل پر بیٹھ کر روبی کے جب گھر پہنچتا ہے تو اندر سے روبی کی بجائے اس کا باپ برآمد ہوتا ہے۔ بنگالی روبی کے باپ کو دیکھ کر بوکھلا جاتا ہے، بجائے اس کے کہ وہ وہاں کوئی بہانہ کرتا،
وہ وہیں پر کرائے کی سائیکل چھوڑ کر وہاں سے بھاگ نکلتا ہے، واپس لوٹ آتا ہے اور بڑی تیزی سے بھاگتا ہے، اور روبی کے باپ نے اس کا تعاقب نہیں کیا، لیکن کرائے کی سائیکل روبی کے گھر میں ہی رہ جاتی ہے۔ وہ سائیکل جس دکاندار سے لی گئی تھی، جس لڑکے کے حوالے سے لی گئی تھی، اس کا کیا بنا؟ یہ کوئی کہانی ایسی نہیں ہے کہ آپ کو سنائی جائے، مسئلہ تو پیدا ہوا، لیکن روبی کے حوالے سے ہم نے آپ کو ایک طویل کہانی آج سنائی جو 5 قسطوں پہ مشتمل تھی، اور ہمارے ویلاگ میں یہ پہلا واقعہ ہے کہ اتنی طویل کہانی آپ کو اتنی قسطوں میں سنائی گئی۔ اگلی کہانی تک کے لیے انتظار کیجیے، اور خاور نعیم ہاشمی کو اجازت دینے سے پہلے پھر گزارش سن لیں کہ خاور نعیم ہاشمی آفیشیل کو سبسکرائب کرنا اور گھنٹی کا بٹن دبانا مت بھولیے گا۔ بہت شکریہ۔